अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। पैशन फॉर फार्मिंग, मैं हूँ शेख हसन अहमद। पिछली वीडियो के अंदर हमने कुछ थोड़ा सा ब्रीफ आउटलाइन दी थी कि जो लोग इस फील्ड में आना चाहते हैं उनके लिए थोड़ी बहुत जो गाइडलाइंस हैं वो मैंने उसमें दी थी। अच्छा, मैं इस वीडियो में ये बताना चाहूँगा, बल्कि आपको कहना चाहूँगा और आपको तंबीह करना चाहूँगा इस चीज़ के लिए कि पोल्ट्री के अंदर जो एस्ट्रोलॉब्स के अंदर जो आप आ रहे हैं या आप फैटनिंग के अंदर आ रहे हैं, तो किन लोगों को इस काम के अंदर हाथ डालना चाहिए और किन लोगों को इसमें ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है बनस्बत उनके जो इसमें सोचे समझे बगैर और बगैर रिसोर्सेज के इसमें हाथ डाल देते हैं। उनको उसमें बड़े हैवी लॉसेस फेस करने पड़ते हैं। पहली तो बात यह है कि जहाँ तक पोल्ट्री का ताल्लुक है तो उसके अंदर आपके पास जगह अपनी होनी चाहिए। आप अगर स्मॉल स्केल पे, क्योंकि मैं स्मॉल स्केल फार्मर्स की बात करता हूँ, आप उसको खुद हैंडल कर सकते हैं। आप उसकी खुद देखभाल, सफाई सुथराई वगैरह वो आप खुद कर सकते हैं। आपकी जगह अपनी हो, आप को थोड़ी सी बेसिक नॉलेज हो पोल्ट्री के बारे में। फिर दूसरी बात ये कि आपके करीब कोई वेटेरियंस हो जो कि आपको फर्दर इसको गाइड कर सकें। आपके पास मेडिसिन हर वक्त नज़दीक से नज़दीक, जहाँ पर इजीली एक्सेसिबल हो, जहाँ से आप मेडिसिन हासिल कर सकें। ऐसे लोगों को तो ये फार्मिंग बेनिफिशियल है, क्योंकि आप स्मॉल स्केल के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा 100, 200, 300, 400, 500 चूज़े पाल लोगे, तो आपके पास 500 चूज़े पालने के लिए भी इतनी जगह होनी चाहिए कि वो खुले डुले रहें। एक एस्ट्रोलॉब को तकरीबन, जो एस्ट्रोलॉब को छोड़े, जो लेयर जो मुर्गी है, उस बड़ी मुर्गी को तकरीबन 350 स्क्वायर फीट, 3.5 स्क्वायर फीट, सॉरी गलत बोल गया था, 3.5 स्क्वायर फीट के हिसाब से उसको स्पेस चाहिए होती है। फिर आपको एक प्रॉपर तरीके से एक शेड चाहिए जहाँ पे बारिशों से और सर्दी से वो बचे। पानी इसके लिए जहर है। अगर इसकी जो आप नीचे बेडिंग करते हैं उसके अंदर अगर पानी पड़ जाए तो आपके लिए एक बहुत मुश्किल क्रिएट हो जाती है। आपके चिक्स ग्रो नहीं करते, आपके बदबू हो जाती है फार्म्स के अंदर, आपके कीड़े पड़ जाएंगे उसको, और प्रॉपर हेल्थ आपके बर्ड की नहीं आएगी, उसको ठंड लग जाएगी इसमें से। तो आपके पास जगह कुछ ऐसी होनी चाहिए जहाँ पे आप इन चीज़ों बर्ड्स को अपने सिक्योर रखें। आप अब ये खुले, लोग कहते हैं कि फ्री रेंज इतना ही है कि जी आपने खोला, वो खाना पीना करके वापस अंदर आ गई। आपको सर्दियों के लिए ऐसी जगह चाहिए मुर्गियों की जो फ्री रेंज में नहीं पल सकती, उनके लिए आपको प्रॉपर शेड और शेल्टर चाहिए। जहाँ तक फैटनिंग का ताल्लुक है, वहाँ पे कट्टे हुए बच्चे को भी आप पालते हैं, उनके लिए सिमिलर यही चीज़ है। आपके पास जगह होनी चाहिए, आपके पास अपनी जगह होनी चाहिए जहाँ पर आपको किराए ना भरने पड़े, क्योंकि इसमें कोई इतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं है अगर आप छोटे पैमाने पे पालते हैं इसको। बल्कि अगर किसी ने अगर इसको एज ए प्रोफेशन आप समझ रहे हैं कि जी आपने इससे इनकम लेकर अपनी फैमिली को पालना है, या आप इस बात को छोड़ दें, इससे इतनी इनकम जनरेशन नहीं है। मैं कट्टे बच्चे की बात कर रहा हूँ फैक्टिंग के अंदर, कि आपने 10, 15, 12 कट्टे पाल लिए या बच्चे पाल लिए, तो आपने इस फैटनिंग के अंदर आपने 4, 5, 6, 7 महीने तो आपने अपनी जेब से ही लगाना है, और एंड रिजल्ट आपको इसका कुछ नहीं पता। उसके वजूहत, उसके चीज़ें, उसकी क्या चीज़ें हम आगे वीडियोस में डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम इसको फोकस कर लेते हैं इस वक्त एस्ट्रोलॉब्स की तरफ। चिकन फार्मिंग के अंदर अगर आपके पास तो अपना टाइम है और आप इसको 4, 5 से 6 महीने तक आप इसको रेयरिंग कर सकते हैं अपनी सुपरविजन के अंदर, तो आप इस काम के अंदर हाथ डालें। अगर आप इसको पार्ट टाइम जॉब कर रहे हैं तो आप, ये ऐसी जॉब नहीं है कि आपने इसको बस सुबह दाना डाला, शाम डाला और फिर आप छोड़ के आप कहीं और चले गए, फिर आके चेक करें, ऐसी बात नहीं है। दिन में आपको इसको 4, 5 दफ़ा आपको विजुलाइज करना पड़ेगा। अगर हाँ आप घर के अंदर पाल रहे हैं, आपके पास जगह है, आपकी अपनी फैमिली के लोग सिंसियरली उसके अंदर काम कर सकते हैं, वो आके उसको देखभाल कर सकते हैं, तो फिर आप इसको एज ए पार्ट टाइम भी ले सकते हैं, क्योंकि आपकी फैमिली आपके पीछे से उसको देख लेगी। पोल्ट्री एक बहुत अनप्रडिक्टेबल, कुछ भी नहीं कह सकते इसके बारे में कि कब आपके पास इश्यूज आ जाए, कब आपको मेडिसिन की रिक्वायरमेंट हो जाए, कब आपको डॉक्टर्स उसके अंदर आ जाए, रिक्वायर्ड हूँ आपको।
تو اس لیے آپ کو ہر وقت اس کے لیے جو ہے پوری فوکس کرنا پڑتا ہے. اس کے اندر پیشنس والا کام ہے، اور اس کے جو اینڈ ریزلٹس ہیں وہ اچھے بھی ہو سکتے ہیں اور برے بھی ہو سکتے ہیں. یہ سب اللہ کے ہاتھ میں، مگر بیسک چیزیں جو آپ نے کرنی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہیں. تو اس لیے ویورز آپ یہ اس کام میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے، لائف اسٹاک کے کام میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے یہ آپ ضرور دیکھ لیجئے. نمبر ون، جگہ آپ کی اپنی ہے، آپ کو کرائے زیادہ نہیں دینے پڑ رہے، یا آپ سمجھتے ہیں آپ کے کرایہ نکالنے کے بعد آپ کو کچھ بچت ہو چھوٹے پیمانے کے اوپر، جو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اتنا اس میں ایڈوانٹیج ہوتا ہے. تو اس لیے آپ کرایوں سے بچیں. آپ کے پاس اپنی جگہ ہے تو اپنی جگہ کے اوپر آپ اس کو کام کریں. اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ اس کو خود کر سکتے ہیں، آپ سیلری کے اوپر کسی اور کو بندے رکھتے، تو آپ وہ بھی، میں لوگوں کو ریکمینڈ یہ کروں گا کہ ایز اے ہیلپر کے طور پہ آپ کے پاس کوئی ہے یا لو سیلری کے اوپر ہے تو آپ اس کو کام کروا لیں. ادروائز یہ آپ کو بالکل بھی فیزیبل نہیں پڑے گا. یہ میں آپ کو انیشیل سٹیج کی بات بتا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ اگر ہاتھ پکڑ لے تو بہت کچھ ہو سکتا ہے، بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ آپ کے پاس پراپر شیلٹر ہونا چاہیے. دھوپ، بارش، سردی سے آپ مرغیوں کو بچانے کے لیے آپ کے پاس پراپر جگہ ہونی چاہیے. آپ فری رینج کے اوپر ریلائی نہیں کر سکتے. فری رینج پاکستان کے اندر لوگ کر رہے ہیں، مگر آپ فری رینج کے اوپر ریلائی نہیں کر سکتے. یہ میرا ایکسپیرینس ہے اس چیز کے اوپر. نہ آپ فری رینج فیڈنگ کے اوپر آپ اچھی پروڈکشن لے سکتے ہیں، نہ آپ فری رینج کے اوپر آپ مرغیوں کی ہیلتھ بہت اچھی رکھ سکتے ہیں، نہ آپ ان کو سردیوں سے بچا سکتے ہیں، نہ بارش سے بچا سکتے ہیں. تو اس لیے پلیز میک شیور آپ کے پاس پراپر شیڈ ہو جہاں پہ آپ ٹیمپریچر مینٹین کر سکیں، آپ اپنی فیڈ اس کو پراپر طریقے سے دے سکیں. اور آرگینک، جو لوگ آرگینک کرتے رہتے ہیں، وہ جتنے آرگینک ہیں وہ اگر آپ اس کو اسٹڈی کریں گے آپ کو پتہ لگ جائے گا وہ کتنے آرگینک ہیں کتنے نہیں ہیں. تو آرگینک ابھی میں سیمی آرگینک کہہ لوں گا مگر فلی آرگینک نہیں کہہ سکتا. مرغیوں کو پراپر فیڈ چاہیے، پروٹین لیول چاہیے. آپ فیڈ کا پہلے سے بندوبست کر سکتے ہیں. آپ پہلے سے اندازہ لگا لیں کہ اگر آپ نے لیئرز پال لیے تو اگلے 6 مہینے ایسٹرلاپ لیئر کی فیڈ کا بجٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے. جس طرح مہنگائی بڑھ رہی ہے اس کے اندر آپ نے اگر اپنی مرغیوں کو پراپر طریقے سے فیڈ نہیں دی، آپ نے بچت کرنے کی کوشش کری، آپ یہ یاد رکھیے گا کہ آپ کو آگے جا کے اس کے اوپر کوئی رزلٹ بھی نہیں ملے گا. تو ویورز، یہ 2-3 چیزیں مین ہیں. اگر آپ کے پاس اپنی جگہ ہے، آپ رینٹ نہیں دینا پڑ رہا، آپ کے پاس اپنی اسپیس ہے، آپ کا کورڈ اسپیس ہے، پراپر شیڈ ہے جہاں پر آپ ان کو سردی، بارش، دھوپ وغیرہ سے بچا سکتے ہیں. تیسرا یہ کہ لیبر آپ کے پاس زیادہ ایکسپینسو نہ ہو اور آپ اس کو اپنے پاس آپ کے کم سے کم اس کے ایکسپینسز ہو. اچھا، ایک چیز اور ایڈ کروں، اگر آپ کے پاس شیڈ کے ساتھ اس کی پوری ایسیسریز بھی نہیں ہے، یعنی کہ اگر 100 چوزا ہے، 100 چوزوں کے اوپر کم از کم دو سے 3 برتن کھانے کے فیڈرز، اسی طریقے سے کم از کم 2 ڈرنکرز، فیڈ 100 چوزے کے حساب سے اگر نہیں ہے تو بھی آپ اس کو پراپر طریقے سے گروتھ نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتے یہ میں آپ کو مینجمنٹ اس پہ بات کریں گے، پولٹری مینجمنٹ پہ جا کے آپ مزید بات کریں گے تو اس وقت میں آپ کو بتاؤں گا. اس وقت جو چیزیں میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ کے پاس بیسک کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے، کون اس میں ہاتھ ڈالے اور کون اس میں ہاتھ نہ ڈالے. بیسیکلی آپ اس کے اوپر اور نالج لیں. مجھے پتہ ہے کہ جب تک بندہ اس چیز کو پریکٹیکلی نہیں کرتا تو بہت ساری چیزیں نہیں آتی، مگر جب آپ لوگوں کی باتیں سنتے ہیں تو آپ ایٹ لیسٹ آپ یہ ضرور ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ میں اس کام کو کر سکتا ہوں کہ نہیں کر سکتا، میرے پاس اتنے فنڈس ہوں گے یا نہیں ہوں گے. ان فنڈس کو میں نے کہاں سے لے کر آنا ہے، کیونکہ فیڈ، پانی، میڈیسن، یہ سب آپ کے پاس اگر آپ نے پلاننگ کری ہے جی آپ کا 10,000 روپے کا خرچہ ہے تو آپ کے پاس کم از کم 20,000 روپے ہونے چاہیے. کیونکہ پولٹری کیا کوئی بھی بزنس، باقی جہاں تک پروفیٹیبلٹی ہے میں سمجھتا ہوں ہر بزنس کا پروفٹ اینڈ لاس جو ہے وہ پولٹری وغیرہ کے اندر لائف اسٹاک میں ذرا زیادہ ہی ہے، مگر پروفیٹیبلٹی کا جہاں تک تعلق ہے پروفیٹیبلٹی تقریباً سب کے اندر سیم ہے. ٹائم سپین آگے پیچھے ہو سکتا ہے
مگر پروفیٹیبلٹی تقریباً آلموسٹ سیم ہے. تو ویورز انشاءاللہ باقی چیزیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے.